أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. رواه الترمذي وصححه الألباني والأرناؤوط رحمهم الله. معزز حاضرین، کل کے درس میں ہم فرشتوں پر ایمان لانے کے ثمرات، نتائج، فائدے، تقریباً 6 سے 7 فائدے ہم جانے تھے. آج کے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے کہ فرشتے کن لوگوں کے لیے دعائیں اور رحمتیں کرتے ہیں، اور انشاءاللہ جاننے کے بعد ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ ان اعمال کو انجام دینے کی، اور انجام دینے کے بعد ان خوش نصیبوں میں شامل ہونے کی انشاءاللہ باذن اللہ. فرشتے جن خوش نصیبوں کے لیے رحمت کی دعائیں بھیجتے ہیں، اس میں توبہ کرنے والے ہیں. دیکھیں، انسان گناہگار ہے، گناہ کرتا ہے، خطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کو مومن گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لیتا ہے، گرچہ اس کے گناہ کتنے ہی زیادہ گناہ ہو، اللہ معاف کر دیتے ہیں. تو فائدہ کس کا ہے؟ خود کا فائدہ. ایک تو گناہ کیے، غلطی کیے، غلطی کو سدھار بھی ہو گئی، مٹا بھی لیے گناہ کا، ایک فائدہ تو ہو گیا، اور ساتھ ساتھ میں جب توبہ کرتے ہیں تو فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں. اتنی بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون للذین آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کے اطراف ہیں اور اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، وہ دعائیں مغفرت کرتے ہیں مومنوں کے لیے، اور دعائیں مغفرت کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو توبہ کرتے ہیں. واتبعوا سبیلک، اور اللہ کے راستے کی اتباع کرتے ہیں، صراط المستقیم پر چلتے ہیں. ان کے لیے ایک تو دعائیں مغفرت کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں بڑی دعا دے رہے ہیں وقیہم عذاب الجحیم، اے اللہ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. تو یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، توبہ بھی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو توبہ کرنے والا بندہ پسند بھی ہے، اور ساتھ میں اللہ کی ایک معزز مخلوق ان کے حق میں دعائے مغفرت اور جہنم سے نجات کی دعا بھی کر رہے ہیں. اسی طرح سے لوگوں کو خیر کی تعلیم دینے والے ہیں، ان کے لیے بھی فرشتے رحمتیں بھیجتے ہیں، دعائے رحمت کرتے ہیں. چنانچہ ابو امامہ باہر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ واہل السماوات والارضین حتی النملۃ فی حجرہا. یقیناً اللہ تعالی اور اس کے فرشتے اور آسمان والے اور زمین والے، یہاں تک کہ چونٹی اپنی بل سے، وحتی الحوت، اور یہاں تک کہ مچھلی، لَيُصَلُّونَ عَلَى مُعَلِّمِ النَّاسِ الْخَيْرَ، وہ رحمتیں بھیجتے ہیں، دعائے رحمت کرتے ہیں. میں اس سے پہلے اشارہ کیا ہوں کہ
اللہ تعالیٰ کا صلاح یعنی رحمتیں بھیجنا، اللہ تعالیٰ کا صلاح کے ساتھ اگر مومنوں کے لیے آ رہا ہے تو اللہ کی رحمتوں کا بھیجنا، فرشتے اگر رحمت کا ذکر آتا ہے، صلاح کا ذکر آتا ہے تو فرشتے دعائیں رحمت کرتے ہیں، رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، رحمت طلب کرتے ہیں مومن بندوں کے لیے. لَيُصَلُّونَ عَلَى مُعَلِّمِ النَّاسِ الْخَيْرَ، لوگوں کو خیر کی تعلیم دینے والے کو دعائے رحمت کرتے ہیں. علماء بتاتے ہیں المقصود بمعلم الناس الخیر فی هذا الحدیث، اس حدیث میں خیر کی دعوت دینے والا، اس سے مراد مقصود یہ ہے هم العلماء والدعاة، وہ علماء اور وہ دعاة، وكل من يرشد الناس، اور ہر وہ آدمی جو لوگوں کو رہنمائی کرتا ہے، الامہ یقربہم من اللہ، اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے والے اعمال کی طرف، یعنی وہ اعمال کی طرف جو بندہ عمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے قریب ہو جائے. وما فیہ نجاتہم فی الآخرہ، اور اسی طرح آخرت میں نجات کا جو ذریعہ بن جائے اعمال، تو ہر وہ آدمی اس میں داخل ہو جاتا ہے. ایک تو عالم داعی اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف ہی بلاتا ہے، خیر کی دعوت ہی دیتا ہے، قرآن مجید سکھاتا ہے، قرآن مجید کی تفسیر بتاتا ہے، حدیث سکھاتا ہے، حدیث کی شرح بتاتا ہے، اور داعی اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف، صراط المستقیم کی طرف مدعو کرتا ہے. اور اسی طرح ہر وہ آدمی جو رہنمائی کرتا ہے، مدعو دعوت دیتا ہے ایسے عمل کی طرف جو اللہ تعالیٰ سے اس کو قریب کر دے. تیسرے نمبر پر نہیں بلکہ نمبر تین، اپنی جائے نماز پر یعنی مصلے پر بیٹھے رہنے والوں کے لیے، ان کے لیے بھی فرشتے دعائیں رحمت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، طویل حدیث ہے، وَالْمَلَائِكَةُ يُصَلُّونَ عَلَىٰ أَحَدِكُمْ مَا دَامَ فِي مَجْلِسِهِ الَّذِي صَلَّى فِيهِ يَقُولُونَ اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يحدث فيه. اللہ اکبر، کتنی پیاری دعائیں ہیں. تین دعائیں فرشتے کر رہے ہیں کہ کوئی شخص نماز ادا کرتا ہے، نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے رہتا ہے. بیٹھے رہنا یعنی یہاں پر ذکر، خصوصاً ذکر میں اپنے لگے رہنا ہے. فرماتے ہیں فرشتے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، کیا دعا؟ اے اللہ اس پر رحم فرما، اللہ کا رحم، رحمت خاص، اللہ کا خاص رحم. اللہم اغفر لہ، اللہ اس کی مغفرت فرما، اللہ اس کی مغفرت فرما. اللہم تب علی، اللہ اس کی توبہ قبول فرما لے، یہ توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ قبول فرما لے. ما لم یؤذی فیہ، وہ جب کب تک؟ اس وقت تک دعائیں کرتے ہیں جب تک کہ وہ دوسرے کو تکلیف نہ دے، دوسرے کو اذیت نہ پہنچائے، یا پھر جب تک کہ وہ وضو اس کا ٹوٹ جائے. جب تک وضو میں ہی بیٹھے رہتا ہے تو اس وقت تک فرشتے کیا کرتے ہیں؟ دعائے رحمت اس کے لیے کرتے رہتے ہیں. اور دعاؤں کی تخصیص بھی یہاں پر اس حدیث میں کر دی، رحمت کی دعا کرتے ہیں، مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں توبہ کی قبولیت کی دعا بھی کرتے رہتے ہیں. اسی طرح سے پہلی صفوں میں نماز پڑھنے والے، ہاں ہمارے اندر تڑپ ہونی چاہیے، کوشش ہونی چاہیے کہ ہم پہلی صف پائیں. اکثر ہوتا یہ ہے کہ کبھی مسجد میں پہلے آ جاتے ہیں، آنے کے باوجود بھی پیچھے کہیں کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر جماعت کھڑتے وقت آگے بڑھتے ہیں یہاں تک کہ دوسری تیسری صف مل جاتی ہے. نہیں، تڑپ ہونی چاہیے. اس سے پہلے میں اشارہ بھی کیا ہوں کہ پہلی صف کی اہمیت، اس کی ویلیو کتنی ہے. حدیثیں اس سلسلے میں، تین چار حدیثیں اس کی فضیلت کے سلسلے میں بھی وارد ہیں. الغرض پہلی صف حاصل کرنے کی، اس میں نماز پ�ڑھنے کی کوشش ہونی چاہیے. برا بن عازب رضی اللہ عنہ راوی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصفوف الاول، اللہ تعالی
رحمتیں بھیجتے ہیں اور فرشتے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں کس کے لیے؟ پہلی صفوں میں نماز پڑھنے والوں کے لیے، اسی طرح صفوں میں مل کر کھڑے ہونے والوں کے لیے۔ دیکھیں نماز کے لیے تو تین تین تقریباً چیزیں مل جائیں گی، صفوں میں مل کر کھڑے ہونے، خالی جگہ چھوڑ کر۔ کرونا ختم ہو گیا، یہاں پر کرونا ابھی تک نہیں گیا، بالکل اتنا دور کھڑتے ہیں، اتنا دور کھڑتے ہیں، اور اگر کوئی مل کر کھڑے ہونے کی کوشش کرتا ہے تب بھی جو ہے دور ہو جاتے ہیں۔ الغرض ہمیں چاہیے کہ صفوں کی، فرشتوں کی صفوں کی طرح صفیں بنائیں، مل کر کھڑے ہو جائیں، کندھے سے کندھا ملائیں، ایڑی سے ایڑی ملائیں، پھر جڑ کر کھڑے ہو جائیں، صف اس طرح سے بنائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اما عائشہ رضی اللہ عنہ رویاں ہیں اس کی، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الذین یصلون الصفوف، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے، اللہ تعالیٰ رحمتیں بھیجتے ہیں، فرشتے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں اور صفوں کو ملاتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَمَن سَدَّ فَوْجَةً رَفَعَهُ اللَّهُ بِهَا دَرَجَةً، جو کوئی خالی جگہ کو پر کرے گا، خالی جگہ کو پر کرے گا، خلال کو پر کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے درجے کو ایک درجہ بلند کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ اسی طرح سے نماز میں دائیں کھڑے ہونے والوں کے لیے، صف جو تیار ہوتی ہے امام کے دائیں جانب سے، ان کے لیے بھی فرشتے جو ہے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے نماز کے سلسلے میں تین چیزیں مل گئی ہمیں، ایک پہلی صف پانے والے، دوسرا دائیں جانب سے صف بنانے والے، اور تیسرا نماز کے بعد دعائیں کرتے رہیں، یعنی نماز کے بعد ذکر میں لگے رہنے والوں کے لیے، اور اسی طرح سے صفوں کو ملانے والوں کے لیے۔ تو تقریباً چار چیزیں یہاں پر آ گئی۔ مزید ایک اور تین فضیلت، تین اور اعمال مذکور ہیں۔ سحری کرنے والوں کے لیے بھی فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما راوی ہیں، السحور كله برکہ فلا تدعوه فلا تدعوه ولو ان يجرع احدكم جرعه من ماء فان الله عز وجل وملائكته يصلون على المتسحرين۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت ہے، امام البانی صحیح الترغیب و ترہیب کے اندر اس کو ذکر کیا ہے، سحری پوری کی پوری برکت ہے، سحری کا ہے سراپا برکت ہے، اس لیے اسے مت چھوڑو، گرچہ پانی کی ایک گھونٹ ہی صحیح، پانی کی ایک گھونٹ ہی صحیح، کیونکہ اللہ تعالیٰ سحری کرنے والوں پر رحمت بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے رحمت کی دعائیں اس کے لیے کرتے رہتے ہیں۔ اس طرح سے سحری بھی کرنی چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مقامات پر یہ بھی بتائے ایک حدیث میں کہ یہودیوں کی مخالفت کرو، وہ سحری نہیں کرتے ہیں، آپ کیا کرو، سحری کرو، سحری میں تاخیر کرو۔ یہ سب چیزیں فضیلتیں وارد ہوئی ہیں۔ اسی طرح سے مریض کی عیادت کرنے والوں کے لیے، مریض کی عیادت کرنا، بیماری، بیمار پرسی، اس میں ہم برابری دیکھتے ہیں، لیول دیکھتے ہیں، مطلب دیکھتے ہیں، تو مطلب بھی نہیں دیکھنا، برابری بھی نہیں دیکھنا۔ انہوں آئے کیا، ہمیں بیمار تھے نا، نہیں آئے تھے، انہوں ہمیں کہیں کو جانا ان کے واسطے، انہوں آئے اتنی دور سے تکلیف پڑنے کو، ہمیں بھی جائیں گے ان کے واسطے، یہ برابری ہو گئی۔ اسی طرح سے جو ہے مطلب اگر ہمارا رہا تو وہاں ہم گئے، مطلب نہیں رہا تو کیا جائے، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ ایک مومن سب سے پہلے مقدم اس بات کو رکھے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ کی شریعت، اللہ کا حکم ہے، نبی کا حکم ہے، اس چیز کو مقدم رکھے اور فضیلت کو بھی مقدم رکھے۔ چاہے کوئی آئے یا نہ آئے، ہمیں ایک مسلمان بھائی ہوتے ہوئے اس کی عیادت کرنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من مسلم یعود مسلما غضبة إلا صلى عليه سبعون ألف ملك، الله أكبر، حتى يمسي وإن عاده عشية إلا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة، الله أكبر۔ إمام ترمذي رحمة الله عليه، جامع ترمذي کے اندر ذکر کیا ہے، امام البانی رحمة الله عليه اس کی صحت پر اشارہ بھی کیے ہیں اور صحیح بھی کہا ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی مسلمان جب صبح کے وقت اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کرے، عیادت بھی شرعی طریقے سے ہونا چاہیے، عیادت کریں تو ہم جائیں ان کے حق میں دعا کریں، جو مسنون دعائیں ہیں، مسنون کلمات ہیں
وہ دعائیں پڑھ کر مریض پر دم کریں، مریض کو پھونکیں، اس کو تسلی دیں، تقدیر پر ایمان رکھنے پر بھروسہ دلائیں اس کو. یہ سب چیزیں شرعی امور ہیں عیادت کے، ان تمام چیزوں کا پاس و لحاظ رکھنا چاہیے. فرماتے ہیں صبح میں اگر کوئی عیادت کرے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور اگر کوئی شام میں کرتا ہے تو 70,000 فرشتے صبح تک اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، اور جنت میں اس کے لیے ایک باغ ہوگا. جنت میں اس کے لیے ایک باغ ہوگا، عیادت کریں پراپرٹی بناتے جائیں. مزید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ رضی اس کے، ما من مسلم يصلي علي الا صلت عليه الملائكه ما صلى عليها فليقل العبد من ذلك او ليكثر. فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو بھی مسلمان میرے اوپر درود بھیجتا ہے، جب تک وہ درود بھیجتا رہتا ہے تب تک فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، لہذا وہ چاہے تو کم کر لیں یا چاہے تو زیادہ کریں، یعنی بکثرت درود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجتے رہنا چاہیے. اور اسی طرح نمبر 9 پر، یعنی 9 وہ عمل جو اپنے بھائی کے لیے دعا کرنا، اس سے پہلے میں حدیث میں اشارہ بھی کیا ہوں، دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة عند رأسه ملك مؤكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك المؤكل آمين ولك بمثله. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کو پیٹ پیچھے اس کے حق میں دعا کرتا ہے تو ایک فرشتہ متعین ہو جاتا ہے، پر مقرر ہو جاتا ہے، اس کے سرانے کے پاس کھڑے ہوتا ہے، جو بھی دعا کرتا ہے تو فرشتہ بھی کہتا ہے آمین، اللہ قبول فر ولک بمثل، اور تیرے لیے بھی اسی طرح ہے، تیرے لیے بھی اس جیسی چیز، یہ خیر تجھے بھی نصیب ہو، فرشتہ اس طرح سے دعا کرتے رہتا ہے. تو یہ 9 اعمال، ہم مومن ہوتے ہوئے ان 9 اعمال کو بجا لانے کی کوشش کرنا چاہیے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں سے شمار فرمائے جن کے لیے فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.